आई डोंट नो कि हमारी ये मौजूदा गवर्नमेंट फोकस क्यों नहीं कर रही। जो नेक्स्ट बजट आ रहा है उस पर सबसे ज्यादा ये पुल, ये रोडें, इनके अलावा जनाब स्पीकर मेरी हम्बल रिक्वेस्ट होगी कि ऑर्डर इन द हाउस। दिस इज एन इम्पोर्टेंट स्पीच, प्लीज ऑर्डर इन द हाउस। दूसरा जनाब स्पीकर, फर्स्ट टाइम, आई थिंक कि फर्स्ट टाइम, मेरा ये 5वां है, लेकिन फर्स्ट टाइम प्राइम मिनिस्टर पैकेज रखा गया था, वो इमरान खान साहब ने रखा था जनाब स्पीकर। वो 39 अरब रुपए का पैकेज था जिसको 19, 20, 21, 22 तक, 23 तक जाना था। लेकिन जनाब स्पीकर वो दरमियान में वो केयर टेकर और ये गवर्नमेंट आई हुई है, ये सारा सेटअप चला और 18 माह वो पीडीएम चला। उस पीडीएम में भी, उसके बाद केयर टेकर ने भी किसी को उसको टेकअप नहीं किया। ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने एक विजन था उसका कि हमारी एग्रीकल्चर प्रमोट होगी तो ये मुल्क तरक्की करेगा। लेकिन जनाब स्पीकर उसको आप चेक कर लें कि हमारी एडीपी के अंदर वो सारी ब्लॉक कर दी गई। 39 बिलियन का वो प्रोजेक्ट था, सिर्फ उसमें जो एक्सपेंडिचर हुए हैं वो 10 हुए हैं और बाकी अगले साल के लिए रख लिए गए हैं। तो मेरी हम्बल रिक्वेस्ट होगी कि ये एग्रीकल्चर को जो हमारा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का स्पेशल इनिशिएटिव पैकेज था, अच्छा उस पैकेज में क्या था जनाब स्पीकर? नेशनल प्रोग्राम इंप्रूवमेंट ऑफ वाटर कोर्सेज। देखिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है। अच्छा उस पैकेज का दूसरा कंपोनेंट था सर नेशनल ऑयल सीड इन्हांसमेंट प्रोग्राम जनाब स्पीकर अगेन। अच्छा थर्ड वन था सर नेशनल प्रोग्राम फॉर इन्हांसमेंट ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ वीट्स। ये सारे कंपोनेंट थे, इसके अलावा 2-3 और भी थे। तो जनाब स्पीकर एक तो उसको टेकअप किया जाए अगले उसमें जो हमारा बजट है। तो इसके साथ चलो शुक्र है जी हमारे डिप्टी स्पीकर साउथ के आ गए हैं। मैं साउथ की बात पे आने लगा था एग्रीकल्चर के बाद। जनाब स्पीकर मैंने, शुक्रिया जनाब स्पीकर, मैंने अपनी बजट स्पीच में भी कहा था कि देखें आप बनाएं अपने नाम के, जितने मर्जी बनाएं अपना हॉस्पिटल, नाम रखें, हर चीज का नाम नवाज शरीफ रखें, लेकिन कैंसर हॉस्पिटल शौकत खानम, जनाब स्पीकर मैं आपकी तवज्जो चाहूंगा और ये मिनिस्टर साहब भी पार्लियामेंट अफेयर जो है या जो नोट कर रहे हैं उनकी भी तवज्जो चाहूंगा। जनाब स्पीकर जितने मर्जी नाम रखें, लेकिन जनाब स्पीकर शौकत खानम लाहौर में बना हुआ है जो पिछले 20, 30, 40 साल सर कर है। हमारा साउथ जो 35% है वहां निगलेक्टेड एरिया है, डिप्राइव्ड एरिया है। तो मेरी हम्बल रिक्वेस्ट उस वक्त भी मैंने की थी कि ये नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल है, इसको मुल्तान, बहावलपुर या डीजी खां में बनाया जाए। तो जनाब स्पीकर ताकि वहां के लोग लाहौर में ना आए, वहां के लोग लाहौर में तो बेशुमार सहूलियात हैं। लाहौर में जनाब स्पीकर कैंसर के लिए न्यू हॉस्पिटल है, जनरल हॉस्पिटल है, जिना हॉस्पिटल है, शौकत खानम सबसे बड़ा पाकिस्तान का हॉस्पिटल है। तो मैं आपकी वसासत से ये गुजारिश करूंगा कि वो कैंसर हॉस्पिटल मुल्तान, बहावलपुर या किसी जगह बनाया जाए। इसी तरह जनाब स्पीकर एजुकेशन में वो एक बन रही है नवाज शरीफ, अगेन नवाज शरीफ, कोई बात नहीं, अगर आप यही सारा शरीफ करना चाहते हैं तो वो यूनिवर्सिटी भी जो आईटी सेंटर है, आईटी सिटी है, यहाँ अरफा आईटी सेंटर है, उसको भी साउथ में बनाया जाए ताकि उन लोगों को, आप भी उसमें शामिल हैं, हम लोग शामिल हैं, हमें भी सहूलियात हमारे डोर स्टेप पे मिले। ये सारी लाहौर के इर्द गिर्द घुमा के इससे वोट बैंक नहीं बनना सर, वो लोग भी हैं। आप नाम बेशक रखते रहे, शरीफ ही शरीफ कर लें हर कोई, लेकिन सर उसको साउथ में दें, आपकी मेहरबानी होगी। इसके साथ सर मैं अब अपने एरिया पे आता हूं। सर जनाब स्पीकर मेरा एजुकेशन सेक्टर में ये मेरे पास पूरी लिस्ट है। पिछले 2018, 19, 21, 22, 23 से ये डेंजरस बिल्डिंग डिक्लेयर हुई है। जनाब स्पीकर 80 स्कूल हैं जो डेंजरस बिल्डिंग डिक्लेयर हुए हैं बिल्डिंग डिपार्टमेंट ने, एजुकेशन पर आज तक उनके ऊपर कोई भी जून तक नहीं रखी। तो मेरी गुजारिश होगी कि ये जो डेंजरस बिल्डिंग है, एजुकेशन तो शायद हमारा ही प्रायोरिटी भी नहीं है, या है अगर गवर्नमेंट की, तो मैं समझूंगा कि एक ये जो हमारी डेंजरस बिल्डिंग है उनको, और जो शेल्टरलेस स्कूल्स हैं खासतौर पे PP 258 के अंदर, वहां उनको बिल्डिंग दी जाए। उसके साथ साथ जनाब स्पीकर जो अपग्रेडेशन है, क्योंकि अब पॉपुलेशन हमारी बढ़ गई है, स्कूल वही प्राइमरी उतने ही है, मिडिल उतने ही है, हाई स्कूल उतने ही है, उनकी अपग्रेडेशन की जाए। जहां फीडिंग एरियाज हैं वहां स्कूलों को अपग्रेड किया जाए ताकि बच्चों को, बच्चियों को
اپنے ڈور سٹیپ پہ ان کی ایجوکیشن مل سکے. اچھا اس طرح جناب اسپیکر ہیلتھ پہ میں اگر بات کروں تو میرے خانپور میں ہی ڈائلسس سینٹر بنا ہوا ہے. اس کی سر SNE اپروو ہوئی ہے, ڈیٹڈ ہے اس کی سر 2019 کی. یہ SNE آج تک SNE اپروو ہوئی ہے لیکن وہاں عملہ تعینات نہیں کیا گیا. سر جناب اسپیکر اگر وہ ڈائلسس سینٹر ہے خانپور میں بن گیا ہے تو اس کی SNE بھی بن گیا ہو گئی ہے لیکن وہاں ڈاکٹرز یا عملے کو تعینات نہیں کیا گیا. تو میری ہمبل ریکویسٹ ہوگی کہ وہ ایک بہت غریب اور تھک پاپولیٹڈ ایریا ہے. لوگوں کو رحیمیہ خان یا بہاولپور جانا پڑتا تھا. پہلی گورنمنٹ نے مہربانی کی کہ وہاں بنا دیا لیکن وہ ان فنکشنل ہے. لوگ اپنی مدد آپ کے تحت چلا رہے ہیں. تو میری ہمبل ریکویسٹ ہوگی کہ نئی ADP جو آ رہی ہے اس میں ڈائلسس سینٹر کی جو SNE اپروو ہوئی ہے وہاں اس کا بجٹ ایلوکیٹ کیا جائے, وہاں ڈاکٹر تعینات کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ جناب اسپیکر سپورٹس جو ہے سپورٹس کا ابھی کل بھی تھا کہ جی ہمارا بہت ویژن ہے سپورٹ کا. تو میں جناب اسپیکر یہاں بتاتا چلوں کہ تحصیل سپورٹس کمپلیکسز بننے تھے. اچھا وہ اگین میں اگر بات کروں PP 258 کی تو وہاں زمین ایلوکیٹ کر دی گئی, زمین ایلوکیٹ ہوئی ہے لیکن فنڈ پھر میرے خیال سارے لاہور یا پر پنجاب اسی کی زینت بننے ہوتے ہیں. ہمارا وہاں ساؤتھ کی تو شاید کرنی بڑی مشکل سے آتی ہے. تو آج اگر آپ بیٹھے ہیں تو یہ ساری چیزیں آپ بھی, یہ میرے پاس سارے ڈاکومنٹس ہیں سر, میں ڈاکومنٹ پہ بات کر رہا ہوں. یہ دیکھ لیں زمین کی اپروول ٹرانسفر ہوئی ہے لیکن فنڈ ایلوکیٹ نہیں ہو رہے. اسی طرح ہمارا ایک جناب اسپیکر جمنیزیم ہے, اسپورٹس جمنیزیم, اس کو ڈینجرس ڈکلیئر کیے ہوئے 3 سال ہو گئے ہیں. تو جناب اسپیکر وہ ڈینجرس بلڈنگ ڈکلیئر ہوئی ہے لیکن فنڈ نہیں دے رہے. ہمارے بچے جو وہاں اسپورٹس کی اپنی ایکٹیویٹی کرتے تھے, اگر وہ اسی طرح 1-2 سال, ایک تو وہ ساری بلڈنگ ڈیمالش ہو جائے گی, دوسرا ہمارا بچہ جو ہے بچیاں جو ہے وہ ڈی ٹریک ہو جائیں گے, وہ پھر وہ منشیات پہ دوسری ایکٹیویٹی میں شروع ہو جائیں گے. تو میری ہمبل ریکویسٹ ہوگی کہ اگر ہماری حکومت کے اگر آپ ہم سے پرپوزل لے رہے ہیں اپوزیشن تو یہ جینوئن ہے, یہ خدا نہ خاصہ نہیں, یہ آپ کے ڈاکومنٹ جتنے ڈاکومنٹ ہیں میں آپ کو یہاں کے روسٹر پہ بھی آپ کو پرووائڈ کر دوں گا کہ یہ ساری آپ کے گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ساری ریکمینڈیشنز ہیں. تو جناب اسپیکر اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم ایشو جو میں نے پہلے بھی کہا تھا اور پانی کی چوری کا ایک ایشو ہے جناب اسپیکر, اس کے اوپر آپ اگلے جو ہمارا آ رہا ہے بجٹ اس میں ایک یونٹ بنائیں جو ہمارے ایگریکلچر جو اریگیشن ڈپارٹمنٹ کے اندر پہلے ایک افیکٹو یونٹ ہوتا تھا جو پانی چوری کی روک تھام کے پچھلے کئی سالوں سے 4-5 سالوں سے وہ ان افیکٹو ہو گیا, شاید ان کو بجٹ نہیں دیا جا رہا. PMAU ہوتا تھا سر جناب اسپیکر, اس سے پانی چوری کے جو اقدامات تھے اس سے بہت افیکٹولی رکے جا رہے تھے. لیکن اب وہ یونٹ نہیں ہے جس سے جو ہیڈ پہ لوگ بیٹھے ہیں وہ پانی چوری کر کے ان لوگوں کی زمینیں جو ٹیل اینڈ پہ بیٹھے ہیں وہ برباد زمینیں ہو رہی ہیں, بنجر ہو رہی ہیں. تو اگر پہلے ہی ہمارے پاس وسائل کی کمی ہے, پہلے ہی ہمارے پاس ایگریکلچر ڈاؤن فال میں جا رہا ہے. تو جناب اسپیکر اس میں میری آرڈر ان دا ہاؤس پلیز, آرڈر ان دا ہاؤس جی. تو جناب اسپیکر میری اس میں ہمبل ریکویسٹ ہوگی کہ اس کے لیے PMAU کے لیے اس کو افیکٹو کیا جائے آل اوور دا پنجاب, اسپیشلی ساؤتھ کے اندر, اور اس کو بجٹ دیا جائے تاکہ افیکٹولی وہ کام کریں اور پانی چوری کے جو اقدامات ہیں ان کو کم سے کم کر کے ٹیل اینڈ پہ جو لوگ بیٹھے ہیں ان تک پانی پہنچے اور ان کی زمینیں جو ہیں بنجر ہونے سے بچیں. اس کے ساتھ ساتھ جناب اسپیکر ہمارا جو سب سے اہم ایشو ہے ہمارے پنجاب کے اندر وہی لا اینڈ آرڈر کا. لا اینڈ آرڈر پہ ہم بہت سارا بجٹ تو رکھتے ہیں لیکن جب تک نہ تو ان کی یونیفارم چینج کرنے سے ریفارم آنی ہے, نہ ہی ان کا جو ہے ان کو وہیکلز دینے سے آنی ہے, جب تک ان کی تربیت ٹھیک نہیں کی جائے گی, جب تک ان کی ٹریننگ ٹھیک نہیں کی جائے گی. یہ موٹر وے پولیس ہے وہ بھی ہمارے بھائی ہیں, ان کی جو پرفارمنس ہے آپ میں ہم سب اس کی گواہی دیتے ہیں کہ ان کی پرفارمنس بھی اچھی ہے, کرپشن بھی نہیں ہے. تو ہماری یہ جو کالی بھیڑیں ہیں یہ صرف PTI کو پکڑنے کے لیے یا حکومت کے اوچھے ہتھ گنڈے پورے کرنے کے لیے ان کو فکس کیا جاتا ہے. اگر
ان کی کوئی ٹریننگ کر کے ان کے ڈیوٹی آورز بنا کر اگر ہمارے بجٹ کے اندر نیکسٹ بجٹ جو ہے اس میں اگر ہم ان کی امپروومنٹ کریں تاکہ یہ جو ان کا اصل پرپز ہے عوام کو سرو کرنے کا وہ سرو کریں بجائے یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے اوپر اپنا ٹائم ضائع کریں. تو اس سے میں وائنڈ اپ کریں پلیز. جی سر. تو اس سے میں سمجھوں گا کہ ہمارا لا اینڈ آرڈر کی بھی سچویشن بہتر ہوگی, لوگ بھی ان کو اپنا محافظ سمجھیں گے کیونکہ اب تک تو ان کو محافظ نہیں, ان کو تو ہمارے اوپر ڈپیوٹی کیا گیا ہے کہ جو اپوزیشن پارٹی ہے یا پی ٹی آئی ہے ان کو پکڑ کر اور ان کو گھر چادر چادرائی کا قدس پامال کرنا ہے. تو میری یہ امر ریکویسٹ آخر میں یہی ہوگی کہ ان کی تربیت کے لیے بھی ان کو ایجوکیٹ کیا جائے, ان کی ریفارم کی جائے. وردی بدلنے سے نہیں ہوگا سر, ان کو بجٹ دینے سے نہیں ہوگا. جب تک ان کی تربیت نہیں ٹھیک ہوگی, جب تک ان کو بہت شکریہ میاں صاحب.